अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम आवाज़ सिंध में मैं हूँ आपका मेज़बान आसिफ थे। वो नाजरीन, इस हफ्ते हम बात करेंगे एक निहायत अहम मौजू पर, NFC अवार्ड और वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के हवाले से। 7वां NFC अवार्ड पाकिस्तान की मालियाती तारीख में एक अहम संग मेल समझा जाता है, जिसने वफाक से सूबों के वसाइल और अख्तियारात की मुंतकली को एक नई माना दी। ताहम उसके नफाज के 15 बरस बाद ये सवाल पहले से ज़्यादा अहम हो चुका है कि क्या इस इजाफी माली खुदमुख्तियारी ने सूबों की कारकर्दगी, अवामी खिदमात और तरक्याती नतायज में वाकई बेहतरी पैदा की है। उस हवाले से हम देखेंगे कि आलमी बैंक की जो रिपोर्ट हालिया शाया हुई है, तो उसमें यह कहा गया है कि जो तफसीली जायज़ा लेते हुए जो एदाद और शुमार की बुनियाद पर यह मौक़िफ़ पेश करती है कि माली वसाइल में नुमाया इजाफे के बावजूद बेशतर सूबे तालीम, सेहत, गुर्बत में कमी की वजह से समाजी शोबों में खातिर ख्वाह नताइज देने में नाकाम रहे, जिससे पाकिस्तान के माली वफाकी निज़ाम और सूबाई तर्ज़ हुक्मरानी पर एक नई बहस को जन्म दिया है। उस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर जो गेस्ट है नसीर मेमून साहब, हम उनसे पूछेंगे कि ये जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है और 7वां जो NFC अवार्ड है उसके बारे में वो क्या कहते हैं। आइए उनसे बात करते हैं। नसीर साहब, ये जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है और NFC अवार्ड के हवाले से आज हम बात करेंगे कि जो 7वां NFC अवार्ड है पाकिस्तान की जो मालियाती तारीख है उसमें एक अहम संग मेल समझा जाता है। तो वर्ल्ड बैंक की जो रिपोर्ट अभी पेश हुई है, शाया हुई है, तो उस हवाले से आप क्या कहेंगे कि ये जो सूबों को अख्तियार दिए गए वफाक से, उसके हवाले से जो डेवलपमेंट हो सूबों के हवाले से, या जो है तरक्याती काम हो, एजुकेशन हो, हेल्थ हो, ये सारी चीज़ें आपके सामने हैं, आपने इस पर स्टडी भी की है, आपने लिखा भी है, लेकिन ये जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है उसके हवाले से आप क्या कहेंगे? जी बहुत शुक्रिया। वर्ल्ड बैंक ने फिस्कल फेडरलिज्म पे एक तफसीली रिपोर्ट जारी की है NFC अवार्ड के हवाले से, और NFC का थोड़ा सा पस मंजर आपको मैं जस्ट क्विकली रिफ्रेश करा दूं कि ये 1935 में जो इंडिया का एक्ट था, जब दोनों ममालिक इकट्ठे थे, तो उस वक्त पहली मरतबा ये रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन को आइन के अंदर लाया गया था, और उस वक्त एक डिस्ट्रीब्यूशन का फार्मूला दिया गया था जिसमें पॉपुलेशन को उस वक्त भी काफ़ी अहमियत थी। फिर पाकिस्तान बनने के बाद, लेकिन उस वक्त ध्यान में रखें कि सेल्स टैक्स पूरे का पूरा सूबों के हवाले होता था, यहाँ जो रियासतें थी उस वक्त। फिर पाकिस्तान बनने के बाद जो 1900, पहले तो यही अवार्ड चलता रहा 1935 साल, फिर 1952 में पहला अवार्ड राइजमैन अवार्ड जिसे कहते हैं, वो एक सिविल सर्वेंट था, उसने एक नुस्खा दिया, उसके बेसिस पे आया, तो उसके थ्रू पहली मरतबा ये किया गया कि सेल्स टैक्स सूबों से वापस लेके नए मुल्क में, और कहा गया कि वफाक अभी नया मुल्क है, उसको पैसों की ज़रूरत है, तो सूबों से कहलवा के और वो शामिल किया गया। तो 1956 के एक्ट में भी उसको तहफ़्फ़ुज़ दिया गया। तो इस तरह से एक डिस्टॉर्शन की शुरुआत हुई कि वो टैक्स जो तारीखी एतबार से सूबों के पास थे वो वफाक ने अपने पास रख दिए। बहरहाल ये फिर सिलसिला चलता रहा। फिर अयूब खान के दौर में 2 मरतबा अवार्ड देने की कोशिश हुई, उस पर कोई तस्फिया नहीं हो सका, इस दौरान 1 यूनिट आ चुका था। यया के दौर में एक अटेम्प्ट हुआ, उसमें भी नहीं आ सका यया, साल 1.5 साल से, और फिर वो जंग का ज़माना आ गया। तो फिर सही माना में जो कि NFC अवार्ड जाके शुरू हुआ है, वो भुट्टो साहब ने जब कॉन्स्टिट्यूशन बनाया तो उसके बाद उसका तस्करा आया, और आर्टिकल नंबर 160 में 73 के आइन में उसकी प्रोविजन डाली गई कि NFC अवार्ड किस तरह होगा, NFC कमीशन बनेगा, उसमें पूरे डिटेल दिए गए, और 1974 में सही माना में पहला अवार्ड आया है। तो आप अंदाजा करें कि 25-30 साल जो इस मुल्क में वो प्रॉपर कोई अवार्ड मौजूद ही नहीं था। तो लेकिन भुट्टो साहब ने जो आइन में वो NFC अवार्ड रखा, उसमें भी एक चैलेंज ये था कि उसमें 100% जो वेटेज था वो पॉपुलेशन को दे दिया गया कि जिस सूबे की जितनी आबादी है उसको उतने पैसे दिए जाएं। अब ध्यान में रखें कि पार्टीशन से पहले ये पॉपुलेशन को इंडिकेटर नहीं रखा गया, क्योंकि उस वक्त ईस्ट पाकिस्तान जो कि बांग्लादेश है वो तकरीबन 55% आबादी का हिस्सा था, लेकिन उसको हिस्सा दिया गया था 45%। तो अगर वो पॉपुलेशन का फार्मूला अप्लाई होता तो उस वक्त उनको मशरकी पाकिस्तान को 55% देना पड़ता, तो उसको 55% नहीं दिए गए। लेकिन जब पाकिस्तान छोटा हो गया और पंजाब सबसे बड़ा सूबा हो गया तो कहा गया कि जी ये आबादी के बुनियाद पे बटेगा, क्योंकि पंजाब आबादी में सबसे बड़ा था नए पाकिस्तान में,
تو اس طرح سے پنجاب کو اس وقت بھی فائدہ تھا NFC ایوارڈ میں، اور نئے ماڈل میں بھی اسی کو فائدہ ملا، اور یہ سلسلہ چلتا رہا۔ لیکن آپ کو یہ سن کے حیرانی ہوگی کہ بھٹو صاحب کے اس ایوارڈ کے بعد پھر کوئی ایوارڈ جا کے 91 میں آیا ہے۔ اس دوران ضیاء کے دور میں بھی 2 مرتبہ اٹیمپٹ ہوئے، کوئی ایوارڈ جاری نہیں ہو سکا، مطلب اس پہ کوئی کنسنسس نہیں ہوا۔ تو پھر 91 میں جا کے ایوارڈ آیا ہے۔ تو یہ پھر پاپولیشن کے بیسس پہ دیتے رہے ریسورسز، اس میں چھوٹے صوبوں کا نقصان ہوتا رہا، کیونکہ چھوٹے صوبوں کی آبادی کم تھی۔ پنجاب اکیلے سے ابھی بھی 50% سے زائد ہے، تو اس کو زیادہ بینیفٹ ملتا ہے۔ چھوٹے صوبے زیادہ کماتے ہیں، جیسے ٹیکس ریونیو سب سے زیادہ جو ڈاکیومنٹ ہوتا ہے، فائل ہوتا ہے، وہ سندھ میں ہوتا ہے۔ نیچرل ریسورسز 90 کی دہائی تک بلوچستان کے پاس زیادہ تھے، آئی لینڈ گیس 50 سال تک اس نے دیے ہیں، اس کے بعد سندھ میں اس کی بڑی ایک کنٹریبیوشن۔ لیکن ان تمام کو ایک طرف رکھ کے انہوں نے آبادی کے بنیاد پہ وہ ایوارڈ دیتے رہے، جس کا زیادہ تر فائدہ بڑے صوبے کو ہوتا رہا۔ پھر 7واں NFC ایوارڈ آیا ہے 2010 میں، جب پیپلز پارٹی کی دوبارہ حکومت آئی اور اس کے بعد 18ویں ترمیم بھی۔ تو 7ویں NFC ایوارڈ میں پہلی مرتبہ آبادی کے علاوہ کچھ اور اشاریے شامل کیے گئے، جس میں پاورٹی کو بھی کوئی 10% کے قریب ویٹیج دیا گیا، جو ریونیو جنریٹ ہوتا ہے صوبوں میں 5% اس کو دیا گیا، اور بلوچستان کے مطالبے پہ کہ ہمارا رقبہ بہت بڑا ہے اور آبادی پھیلی ہوئی ہے، تو اسے کہتے ہیں انورس پاپولیشن ڈینسٹی۔ کتنا کم آبادی ایک علاقے کے اندر ہے، علاقہ بڑا ہے، تو اس کو ایڈوانٹیج دیا جائے، تو اس کا بھی کچھ فیصد، کوئی 5% یا 4.5%، 3% کچھ رکھا گیا تھا۔ تو اس طرح سے یہ اس میں چینج لائی گئی، لیکن ذہن میں رکھیں کہ ابھی بھی یہ انورس پاپولیشن ڈینسٹی بائی دا وے 2.7% ہے، ابھی بھی بہت کم ہے، لیکن چلو اس کو اشاریے کے طور پر مان لیا گیا۔ اور ابھی بھی 82% وسائل آبادی پہ دیے جاتے ہیں، وہ اتنے بڑے فیصد آبادی پہ دنیا میں کوئی نہیں وسائل دیتا صوبوں کو۔ آپ کو میں بتاؤں کہ انڈیا میں جو سب NFC ایوارڈ چل رہا ہے، اس میں آبادی پہ صرف 15% اس کا حصہ ہے، صرف 15%، اور پھر 12.5% رکھا گیا ہے ڈیموگرافک مینجمنٹ کو، یعنی آپ آبادی کی شرح کم کریں، آپ کو زیادہ پیسے ملیں گے۔ بالکل الٹ ہے، ہمارے ہاں الٹ ہے کہ آبادی زیادہ رکھیں، آپ کو زیادہ پیسے ملیں گے۔ نتیجہ یہ ہے کہ کوئی صوبہ آبادی کم نہیں کرتا۔ نتیجہ یہ ہے کہ سینسس میں، ہر سینسس میں آدم شماری میں مصیبت ہوتی ہے، کوئی صوبہ اعداد و شمار سے راضی نہیں ہوتا، ہر ایک کو شوق ہوتا ہے ہم زیادہ لوگ دکھائیں، کیونکہ اس میں NFC میں پیسے زیادہ ملیں گے، پارلیمنٹ کی سیٹیں اس پہ ہیں، جاب کوٹا اس پہ، تو اتنے بڑے بینیفٹ صوبے کیوں چھوڑیں گے اس کے لیے پاپولیشن کم کریں۔ تو یہ بڑی ڈسٹارشن ہوئی ہے، جس میں اشفاق حسن صاحب جو اس وقت نسٹ یونیورسٹی میں ایک ادارہ ہے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف پالیسی سائنسز NIPS، اس کے ڈائریکٹر جنرل ہیں، انہوں نے بھی ایک بڑا تفصیلی پیپر انہی دنوں میں لکھا ہے۔ انہوں نے بھی انڈیا کو کوٹ کیا ہے کہ انہوں نے تو اس نے ایک اچھی بات یہ کہی کہ انڈیا نے اپنا جنگلات کو محفوظ کرنے کے لیے ریاستوں کو 10% اس پہ بھی انسینٹو دیا ہے، یعنی آپ زیادہ جنگل بچائیں، آپ کو زیادہ پیسے ملیں گے۔ اور ذہن میں رکھیں کہ انڈیا کا جنگل لگ بھگ اس کے رقبے کے 25% ہے، اور ہمارا 5% بھی نہیں ہے، لیکن ہم 1% بھی اس پہ صوبوں کو نہیں دیتے، انڈیا اپنے ریاستوں کو اس پہ پیسے دیتا ہے۔ تو یہ میں جسٹ بتا رہا ہوں کہ باقی دنیا کے ہم بالکل الٹ سمت میں جاتے رہے۔ اچھا، ورلڈ بینک نے اپنی رپورٹ میں کافی اس کو ہائی لائٹ کیا ہے، اور اس نے بھی اسی قسم کے معاملات کی طرف تذکرہ کیا ہے، لیکن ورلڈ بینک نے ساتھ میں یہ بھی انڈیکیٹ کیا ہے کہ جو وفاقی حکومت ہے اس کے خرچوں کی طرف بھی اس نے تبصرہ کیا ہے۔ اور ورلڈ بینک نے کہا ہے اس رپورٹ میں، ویسے اس میں UK ایڈ اور ورلڈ بینک دونوں کی مشترکہ رپورٹ ہے، یہ بھی ذہن میں رکھیے گا۔ تو ورلڈ بینک اور UK ایڈ کی اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ جو سرکاری خرچے ہیں وفاقی حکومت کے، وہ 2008 سے لے کے پچھلے سال تک وہ GDP کا 0.5 سے 0.7% بڑھ گئے ہیں۔ تو یہ ایک طرف تو صوبوں کو کہتے ہیں کہ آپ خرچے کم کریں، لیکن وفاقی حکومت اپنے خرچے بڑھا رہی ہے، اور وہ محکمے جو 18ویں ترمیم کے تحت صوبوں کو منتقل ہو چکے ہونے تھے اور نہیں ہوئے، اس میں ابھی بھی وفاقی حکومت کے پاس 25,000 ملازمین ہیں۔ اب آپ سوچئے ان کی تنخواہیں، ان کی گاڑیاں، ان کی پینشنیں، یہ سارے غیر ضروری اخراجات، یہ تو صوبوں کو محکمے منتقل ہو چکے تھے، لیکن ابھی بھی اس میں 25,000 ملازمین کام کر رہے ہیں۔ پھر وہ محکمے جو ڈیوال نہیں ہوئے،
वफाकी हुकूमत के, उसकी हालत ये है कि पिछले 15 बरस में उसमें 1,91,000 एम्प्लॉइज की तादाद बढ़ी है। अब आप सोचिए कि एक तरफ ये हालात हैं कि आप कहते हैं कि हमारे पास खर्चे नहीं है, पैसे नहीं है, और 1,91,000 आपने उन महकमों में लोग बढ़ा दिए हैं जो वफाक के मातहत हैं। तो नतीजा क्या है कि ये रिपोर्ट कहती है कि जो 80% अखराजात हैं वो बेशक वफाक के हों या सूबों के हों, वो तो आपके ये करंट एक्सपेंडिचर में चले जाते हैं। करंट एक्सपेंडिचर से मुराद आपकी सैलरीज हैं, आपके दफातर के खर्चे हैं, आपकी पेंशनें हैं, और बाकी जाके थोड़ा बहुत बचता है जिसमें आप जो है डेवलपमेंट के लिए कुछ पैसे रखते हैं या कोई और अखराजात, कर्जे वर्जे उतारने उसमें। लेकिन आप 82% अगर या 80 से 82% इंतजामी अखराजात हो जाते हैं जो भी सूबों के पास बजट आता है। अभी सिंध गवर्नमेंट का बजट आया है, मैं आपको बताऊं, उसमें एक तरफ उन्होंने कहा कि जी हमें 260 अरब रुपए वफाकी हुकूमत को देने क्योंकि वहाँ पे खसारा है, लेकिन साथ में 400 अरब रुपए से ज्यादा अपने इंतजामी अखराजात बढ़ा दिए। तो मुझे बताइए कि एक तरफ आप कहते हैं कि सूबों को पैसे थोड़े से बचा के वफाक को दें, उधर मसले हैं, और आपने डेवलपमेंट बजट में तकरीबन 300 अरब रुपए सिंध ने कम किए हैं, लेकिन 400 अरब रुपए आप बढ़ा देते हैं अपने एडमिनिस्ट्रेटिव कास्ट में। तो बताइए कि ये जो इम्प्रूडेंट किस्म की, गैर दानिशमंदाना किस्म की फाइनेंशियल मैनेजमेंट है, तो सूबों को फिर आखिर में अवाम की बेहतरी पे खर्च करने के लिए पैसे नहीं होते, और इसका नतीजा ये है कि सिंध और बलूचिस्तान का मैं खास तौर पे बताऊं कि पिछले 15 बरस में उनकी जो स्कूल में बच्चों के दाखिलाओं की शरह है, सिंध में 4% कम हो गई है, बलूचिस्तान में 11% कम हो गई है। आप पैसे तो बाजार बढ़ाते हैं, लेकिन इम्पैक्ट ये है क्योंकि वो परसेंटेज के हिसाब से कम होते हैं, इधर आपकी आबादियां बढ़ रही हैं, आपके स्कूल बढ़ रहे हैं, तो आपके जो सोशल इंडिकेटर्स हैं वो तो इम्प्रूव नहीं हो रहे, वो तो नीचे जा रहे हैं। मैं आपको एक और बताऊं कि जो टोटल अखराजात इस वक्त सेहत और तालीम और सेहत पे किए जा रहे हैं, मिसाल के तौर पर तालीम पे कुल जीडीपी का सिर्फ 1.8% और हेल्थ पे सिर्फ 0.8%, यानी 1% से भी कम खर्चा किया जाता है, जबकि पाकिस्तान के जो हमपला लोअर मिडिल इनकम जो कंट्रीज, जो ममालिक हैं, उनमें तालीम पे कोई 4.2% खर्चा होता है जीडीपी का। हमारे यहाँ कितना हो रहा है? 1.8। ये ममालिक सेहत पे खर्च करते हैं 5%, हम 1% भी नहीं करते। लिहाजा वर्ल्ड बैंक का ये उसमें एक तरह से तज्जिया है कि हमारे पास जो पैसे हैं भी सूबों के पास ज्यादा आए हैं या वफाक ने टैक्सेस ज्यादा कलेक्ट करने शुरू किए, वो लोगों की बेहतरी पे खर्च नहीं हो रहे, वो और तरह के अखराजात में खर्च हो रहा है। अब वर्ल्ड बैंक ने जो दो तजावीज इस रिपोर्ट में हैं कि अगर आप एनएससी अवार्ड को उसमें तब्दीलियां लाएं, तो उसने 2 तजावीज मुझे इस रिपोर्ट में नजर आई, और भी हो सकती है लेकिन ये 2 मुझे अहम नजर आए। एक तो कहा गया है कि आप जो इस वक्त रिसोर्स एलोकेशन की बुनियाद है, इस वक्त बुनियाद क्या है? 82% आदमशुमारी है, 10.3% है जो इनकम डिस्टेंस है या पावर्टी है, और बाकी छोटे छोटे 2 इशारे और हैं। तो ये वर्ल्ड बैंक ये सजेस्ट कर रहा है कि आप जो पावर्टी और बैकवर्डनेस है उसके आप वेटेज बढ़ा दें, और जो इलाके बड़े हैं उसमें आबादी कम है तो उसके लिए डेवलपमेंट का खर्चा लगता है, इसके आप वेटेज बढ़ा दें, बजाय इसके कि आप वेटेज बढ़ा रहे हैं आबादी का, वो बड़े सूबों को फायदा देता है। आप वेटेज बढ़ाते हैं रेवेन्यू कलेक्शन का, वो भी ज़ाहिर है बड़े सूबे हैं तो वहाँ रेवेन्यू ज़्यादा आता है, तो उसके बजाय वो सजेस्ट ये कर रहे हैं कि आप फिस्कल इक्वलाइजेशन करें, माली एक किस्म का बैलेंस क्रिएट करें, वो तजवीज़ कर रहा है वर्ल्ड बैंक, मसावात क्रिएट करें, माली मसावात, और उसके लिए तजवीज़ किया गया है कि फिस्कल गैप क्या होता है कि किसी सूबे के अंदर जितने उसको अपने वसाइल हैं टैक्स पैदा करने के और जितने उसके अखराजात हैं, उनमें जो फ़र्क है, यानी आपके अखराजात अगर 100 रुपये हैं लेकिन आप गरीब सूबा हैं, आपके पास इंडस्ट्री नहीं है, आपके पास मईशत नहीं है, और आप कमाते हैं 10 रुपये के मुकाबले में 4 रुपये, तो आपको 6 रुपये का खसारा है। तो ये करें कि जहाँ फिस्कल गैप ज़्यादा है आप उधर पैसे ज़्यादा दें,
یہ دو تجاویز ہیں جو NFC ایوارڈ کے فیوچر کے حوالے سے ورلڈ بینک نے اس رپورٹ میں تجویز کی۔ اچھا نصیر صاحب، وہ آپ کی باتیں بالکل صحیح ہیں، ساری ٹھیک ہیں باتیں، لیکن یہ جو NFC ایوارڈ کے حوالے سے یہ جو رپورٹ آئی ہے ورلڈ بینک کی، یہ اس میں جو تجاویز بھی دی گئی ہیں، لیکن اگر صوبے کی بہتری کے حوالے سے بات کی جائے تو صوبہ سندھ جو ہے اس میں ہیلتھ کا ہے یا ایجوکیشن کا ہے، اس چیز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یا ڈیولپمنٹ سیکٹر میں مطلب جو ہے کیا خرچہ ہوا ہے، جو پیسہ وغیرہ جو صوبے کو ملے ہیں وفاق سے؟ ہیلتھ اور ایجوکیشن کا میں نے آپ کو بتایا کہ جو اوور آل ایکسپینڈیچر ہے وہ ہم پلہ دنیا کے ممالک کے مقابلے میں کہیں کم ہے۔ صحیح۔ ہمارے جیسے آمدنی کے ممالک GDP کا 4.2% ہیلتھ پہ کرتے ہیں، ہم صرف جو ہے 5% کرتے ہیں، ہم 1% بھی نہیں کرتے۔ ایجوکیشن پہ وہ 4.2% کرتے ہیں اور ہم 1.8% کرتے ہیں۔ تو یہ دونوں اہم معاملات جو صحت اور تعلیم کے ہیں اس میں ہمارے خرچے بہت ہی کم ہیں، لہذا اور صوبوں کا بھی یہی حال ہے۔ آپ صوبوں کی بجٹ اٹھا لیں، ایجوکیشن کے پتہ نہیں 400-500 ارب روپے کا بجٹ ہوتا ہے، اور آپ ڈیولپمنٹ کا بجٹ اٹھا لیں وہ 30-40 ارب روپے بھی نہیں ہوتا۔ تو 1/10 ایکچولی 10% صرف ایجوکیشن کی بتا رہا ہوں، سندھ کا مثال دے رہا ہوں میں آپ کو، صرف 10% بجٹ ایجوکیشن کا جو ہے وہ اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے، جس میں سے آپ کوئی عمارت بنا سکیں، کوئی عمارت کی مرمت کرا سکیں۔ تو مجھے بتائیے کہ اس حساب سے جو اسی وجہ سے جب کوئی تقریباً 2.5 کروڑ بچے اسکول سے پاکستان کے باہر ہیں، جس میں 70 لاکھ کے قریب سندھ کے ہیں، 1 کروڑ سے زیادہ پنجاب کے، تو آپ اس رفتار سے کب عمارتیں بنائیں گے کہ بچے اسکولوں میں جا کے بیٹھیں؟ حالات ہی خراب ہیں۔ تو جو ہیلتھ اور ایجوکیشن پہ جو خرچہ اس وقت ہو رہا ہے اس سے تو ہماری نجات ممکن ہی نہیں ہے ان دو شعبوں میں۔ اچھا، وہ آپ کی بات صحیح ہے، لیکن یہ اگر دیکھا جائے خیبر پختونخوا میں جو محدود وسائل کے باوجود جو رپورٹ میں ذکر کیا گیا ہے تو بہتر کارکردگی دکھانے والا صوبہ اس کو قرار دیا گیا ہے، اور سندھ اور بلوچستان تقریباً ہر شعبے میں اس کو پیچھے دکھایا گیا ہے، اور جو نیو انرولمنٹ ایجوکیشن میں وہ بھی وہاں پہ اضافی ہے KPK میں، اس کی کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیں، پنجاب کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ ان کا فی کس ڈیولپمنٹ کی جو الوکیشن ہے وہ تو کم ہے، لیکن ان کے اشارے بہتر ہیں، ان کی تعلیم کے اشارے بہتر ہیں، ان کے صحت کے اشارے بہتر ہیں۔ اب سوال یہ ہے نا کہ پیسے خرچ کرنا تو بجٹ میں رکھ دینا یا خرچ کرنا تو ایک چیز ہے، تو یہی تو ہم بات کر رہے ہیں کہ آپ پیسے زیادہ بھی رکھیں لیکن اگر اس کا بینیفٹ نہیں آ رہا، اس کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ پیسے عوام کی زندگیوں پہ خرچ ہی نہیں ہو رہے، وہ کسی اور طرف جا رہے۔ تو یہاں سے مسئلہ ہوتا ہے کہ آپ پیسے زیادہ رکھیں اور آپ کے اشارے خراب ہوں۔ پنجاب پیسے کم رکھتا ہے لیکن اس کی انرولمنٹ بھی بہتر ہے، اس کی اسکولوں میں جو سہولیات ہیں وہ بھی زیادہ ہیں سندھ بلوچستان سے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ پیسوں کا بہتر استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ باقی صوبوں کو سیکھنا پڑے گا کہ جیسے پنجاب اگر اپنے معاملات کو بہتر چلا سکتا ہے، زیادہ شفاف طرح سے چلاتا ہے، اس کی حکمرانی کی صورتحال بہتر ہے یا وہ خرچہ بہتر کرتا ہے، تو پھر باقی صوبوں کو بھی اسی طرح سے سیکھنا چاہیے۔ وہ بھی عوام کے لیے پیسے ملتے ہیں تو وہ عوام کی زندگیوں پہ لگائیں۔ اچھا نصیر صاحب، یہ جو رپورٹ ہے ورلڈ بینک کی اور UK جو ان کی مشترکہ جو رپورٹ ہے، یہ صوبائی جو ہے کارکردگی کے حوالے سے سوالیہ نشان ہے یا وفاق کے بھی یہ حوالے سے ہے؟ سوالہ نشان تو دونوں پہ ہے۔ ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ وفاق نے جو ڈیوالوڈ سبجیکٹ ہیں ان کے بھی اپنے خرچے بڑھائے ہیں، وہ بھی آپ کم نہیں کرتے، اور دوسری طرف جو صوبوں کے پاس پیسے آ رہے ہیں اس کا بھی 80% سے زیادہ وہ انتظامی اخراجات پہ خرچ کرتے ہیں۔ تو مسئلہ تو دونوں طرف ہے، کسی ایک کی بھی قابل ستائش پرفارمنس نہیں ہے، نہ اسلام آباد کے بیٹھے ہوئے مرکزی حکومت کی، نہ صوبوں میں بیٹھے ہوئے جو صوبائی حکومتیں ہیں، تو یہ سارے ذمہ دار ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہ سب اکاؤنٹیبل ہونے چاہیے۔ ان کا جو ڈیولپمنٹ ماڈل ہے وہ بجٹ کا جو طریقہ کار ہے وہ صرف انتظامی اخراجات اور گاڑیوں اور آفیسوں اور پینشنز اور سیلریز کے لیے، یا اور ایسے اخراجات ہیں جو عوام کی زندگیوں کو ڈائریکٹ بینیفٹ نہیں دیتے، عوام کی زندگیوں پہ اخراجات نہیں ہوتے۔ اس لیے آپ ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس میں دیکھیں، پاکستان سارک ریجن میں تمام تر ممالک سے سوائے افغانستان کے، جس کے اعداد و شمار نہیں ملتے، ہم سب سے نیچے نظر آتے ہیں، اسی وجہ سے نظر آتے ہیں۔ صحیح، بہت بہت شکریہ نصیر صاحب، آپ نے ہمیں قیمتی رائے سے آگاہ کیا۔ ناظرین، ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے نصیر میمون صاحب، جن کا کہنا تھا کہ یہ جو رپورٹ ہے ورلڈ بینک کی NFC ایوارڈ کے حوالے سے، وہ صرف سوالیہ نشان صوبائی کارکردگی کے حوالے سے نہیں ہے، لیکن وفاق کی جو کارکردگی ہے صوبوں کے حوالے سے اس پر بھی یہ سوالیہ نشان ہے۔
تو ناظرین یہاں پہ ہم لیں گے ایک مختصر سا بریک.